کردار عطا کیا، یا اللہ ان پہ تو اپنی رحمت کا نزول فرما، جو شریک ہوئے ان پہ تو کرم فرما، مہربانی فرما، خدایا حق کے بنی فاطمہ کے بر قول ایمان انہی خاتمہ، اگر دعوتم رد انہی بر قبول، منو دست دامان آل رسول صلی اللہ علیہ حبیبہ سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتہ ਮਰੀਆ ਨਾ ਰੋਜ਼ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ।